نہیں نہیں یہ تو بہائنڈ وضو کرنا ہے آپ نے جی. السلام علیکم, میں ہوں آپ کا دوست, آپ کا ہوسٹ وقاص سے, انوائفن میگزین سے. ایک بار پھر میں ملتان سے براہ راست آپ کی خدمت میں حاضر ہوں, اور اس ٹائم میں موجود ہوں خلیفہ اسد بھائی کی چھت پہ. آئیے میں آپ کو ان سے ملاقات بھی کرواتا ہوں آپ کی, اور ان کے کبوتروں کا شوق بھی آپ کو کرواؤں گا. پہلے تو آپ کی ان سے میں ملاقات کرواتا ہوں. جی یہ ہمارے اسد بھائی ہیں, خلیفہ اسد بھائی. اسد بھائی کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں؟ اور شوق کیسا چل رہا ہے آپ کا ابھی, آپ یہ بتائیں. آج کل تو بڑی مطلب ہے کہ سیزن ہے ہمارے کبوتر جو جی جی سب مقابلے ہو رہے ہیں. صحیح, کل ون ڈے تھا جی جی جو وہ ہوا, کل ایک اور ون ڈے ہے, تو آگے پھر اس طرح 20 یعنی کہ 16 تک مقابلے ہیں. صحیح, کل بھی پتنہ کا مثلا یہاں سے کپ اڑنا ہے ایک دن کا, تو اس میں بھی آپ کا حصہ ہے. ٹھیک, اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے. اور اسد بھائی آپ کے مثلا آپ کے استاد کون ہے جن کے آپ خلیفہ ہیں؟ میرے استاد جی استاد سہیل میو, جو استاد سہیل میو ٹیل چیمپئن جی جی چلے آ رہے ہیں اور ابھی بھی وہی ہے. صحیح, ماشاء اللہ, مطلب اچھے کھلاڑی ہیں وہ. صحیح, اچھے شوق مثلا رکھتے ہیں, سب ان کو جانتے ہیں, ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں. بالکل جی, بالکل ایسے ہی ہے, وہ چیمپئن ہیں جی. اور مثلا وہ ہر سال سے آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ مثلا وہ ملتان سے جیت رہے ہیں. ٹھیک, انبیٹیبل, بہت اچھا ہو گیا جی. اور کیا کہنا چاہیں گے آپ شوق کے حوالے سے؟ شوق کے حوالے سے بالکل شوق اچھا ہے, مطلب شوق آج کل مطلب تو آپ دیکھیں جہاں بھی جائیں گے تو سب اسی طرح کی باتیں کریں گے جس طرح میں کہہ رہا ہوں. جی جی, شوق میں سب لگے ہوئے ہیں, مقابلے ہیں, تو اور کوئی ابھی کام سب چھوڑ دیے. بالکل, تو شوق مطلب اوور آل ٹھیک ہے, مطلب ہم پورا اس میں انجوائے کر رہے ہیں ابھی تک. صحیح. اور اسد بھائی آپ کو کتنی دیر ہو گئی ہے مثلا اس فیلڈ میں آئے ہوئے؟ یہ میری ابھی چھت کو دوسرا سال جا رہا ہے. اچھا, دوسرا سال. ویسے مجھے تقریباً 9 سال ہو گئے مجھے شوق کے, خفیہ طور پہ. اچھا, دوست احباب سے جی جی. لیکن ادھر مجھے پراپر دوسرا سال ہے. صحیح. اور اس کے علاوہ میں نے سنا جی آپ کرکٹ بھی کھیلتے ہیں جی. اور ماشاء اللہ آپ کے میرے خیال سے فرسٹ کلاس. اچھا, ماشاء اللہ جی. وہ جی یہ دوستو یہ ہمارے بھائی اسد بھائی ہیں جو کرکٹ کے بھی شوقین ہیں, اور یہ پاکستان کی طرف سے کھیل بھی چکے ہیں میرے خیال سے. کون کون سی آپ بتائیں گے کچھ بھائی اپنے؟ مطلب ڈسٹرکٹ ہو گئی, یونیورسٹی چیمپئن شپ ہو گئی, جی ٹرافی ہو گئی جی, 19 جیسے لیول آتے رہے. صحیح جی. اچھا, اور آگے آپ کیا مثلا آگے اور کچھ مثلا کر رہے ہیں اس کا؟ بس ابھی یہی ہے کہ اب شادی ہو گئی, بچے اور گھرداری, بزنس اور یہ. صحیح صحیح, اب یہ اب آپ کا سب کچھ مثلا کبوتروں کے ساتھ ہی ہے. ٹھیک ٹھیک, لیں جی دوستو یہ ہمارے اسد بھائی ہیں, اور آپ نے ان کی باتیں وغیرہ تو سن لی ہیں. چلائیے میں آپ کے ان کو آپ کے مثلا آپ کو ان کے کبوتر دکھاتا ہوں. اور یہ ان کا جو پہلا کیج ہے, یہ جی ان کے گھر کی بریڈ ہے, یہ ان کے گھر کے بچے ہیں. کنڈی لگا دیں, مجھے بند کر دیں جی. ہاں ہاں, لوگ سب میں انٹرسٹ رکھتے ہیں. ارسلان ابراہیم بھائی بہت بہت شکریہ جی آپ کا, اور سب دوستوں کو میری طرف سے سلام, اور اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. انس بھائی جی وعلیکم السلام جی, کیسے ہیں آپ سب دوست؟ کاشف بھائی السلام علیکم. محمد توصیف اویس بھائی السلام علیکم اور ویلکم جی آپ کو. اسد بٹی بھائی جی السلام علیکم. محمد توصیف بھائی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی یہ خلیفہ اسد بھائی آف ملتان والے جو ہیں ان کے گھر کے بریڈ یہ بچے ہیں جی, ان کی بریڈ جو ان سے میں ابھی ان کے جوڑے والے کبوتر بھی آپ کو دکھاتا ہوں تھوڑی دیر میں.
توصیف بھائی یار لفٹ ہی لفٹ ہے, آپ میرے بھائی ہو, اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے جی. میں آپ کے بنا کچھ نہیں ہوں, اور انشاءاللہ میں جیسے ہی لاہور آتا ہوں تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے, اور آپ کا کام بھی مجھے یاد ہے تو وہ میں ضرور, ابھی جیسے یہاں سے فری ہوتا ہوں تو میں ضرور کر دوں گا آپ کا کام. کاشف بھائی کیسے ہو آپ, ٹھیک ہو؟ یار یہاں پہ ذرا دھوپ زیادہ ہے, تو عثمان بھائی ذرا یہ کھول لیجیے گا, اب مجھے آزاد کر دیں. جی جی میں سن رہا ہوں, بولیں نا. ہاں جی اسد بھائی یہ والے آپ کہہ رہے ہیں, یہ والے اچھا یہ دونوں کے جولو والا ہے. جی توصیف بھائی اللہ پاک سب پہ کرم کرے اپنا. کاشی بھائی جی بہت شکریہ جی آپ کا. جی اسد بھائی کے بریڈ والے یہ ہیں, یہ جوڑے ہیں, یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں. توصیف بھائی جی بہت بہت شکریہ جی. لاڈا عبد ال, وعلیکم السلام بھائی, آپ کیسے ہو, ٹھیک ہو؟ سلیٹے, یہ سلیٹے ہی ہیں نا. جی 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 توصیف بھائی ہیں, میں وہ بھی دکھاتا ہوں ابھی آپ کو, ایک ایک کر کے دکھاؤں گا یار. جی یہ توصیف بھائی چیک کریں, چار بیٹھے ہوئے جی. جی توصیف بھائی آپ کو سلیٹے پسند ہیں, اور ہر کسی کی اپنی اپنی پسند ہوتی ہے. یہ دونوں ڈفرنٹ ہے, وہ مہر اصغر صاحب والوں کا ٹیڈی ہے جی جی, اور یہ میرے دوست پیر مہر سے ہے, معروف بھائیوں کے گھر کی ہے دوسری. یہ یہ ہاں جی صحیح, وہ چودھری امجد صاحب ہے, میرے دوست جی کے مدرسوں میں ہوتے ہیں جی جی, یہ ان کے گھر سے ہے. ٹھیک, یہ 80% جو میرے سارے پکچرز ہیں چودھری امجد صاحب گلاسکو والے جی جی, اور معروف صاحب آپ اندر آئیں ابھی. یہ اسد بھائی ہمیں کبوتروں کا اپنے مثلا شوق بھی کروائیں گے خود ہی پکڑ کے, ان کی آنکھ ان کے پر وغیرہ چیک کروائیں گے, اور یہ بتائیں گے جی یہ کہاں سے کدھر سے آئے ہیں اور یہ کون سی نسل ہے, یہ سب ابھی آپ کو بتاتے ہیں. اسد بھائی پکڑے ہیں آپ, جو آپ بتانا چاہ رہے تھے. یہ جی جی ذرا اس سائڈ پہ آ جائیں آپ.
اچھا یہ ٹیڈی ہے جی سب یہاں پہ جی جی یہ ٹیڈی کبوتر ہے چودھری امجد صاحب کے گھر کے اس کی آنکھ دیکھیں جی جی اور اس کا رزلٹ بہت ہے اس کی تھرڈ یا فورتھ جنریشن نے بھی اس طرح کام کیا جیسے اس نے اس کے بچوں نے ڈائریکٹ بچوں نے جی جی تو اس یہ ہماری یعنی کہ کنگ آف دا لافٹ ہے ٹھیک اس پہ جو اس کے بچے بھی آپ دیکھیں تو بہت اچھے اور اوور آل یہ اس کا بچہ ہے یہ دیکھیں اس کا بچہ اچھا یہ اس کے ساتھ مگر مادی ڈالی ہے تو یہ مطلب یہ پر دیکھیں تو مطلب یہ بھی رزلٹ ہے یہ بھی رزلٹ دے رہے اس کی بریڈ ہم لے رہے ہیں صحیح اسی طرح یہ دیکھو یہ مہاراشٹر صاحب کے گھر سے آیا تھا سعودی دوبارہ بتائیے گا کون یہ ٹیڈی کبوتر ہے یہ مہاراشٹر صاحب کے گھر سے آیا تھا جی اور چودھری صاحب مطلب ان آئے تو مہاراشٹر کے گھر کے آئے لیکن چودھری صاحب کے گھر سے آئے کبوتر صحیح یہ بھی بہت اچھے پرواز ہیں ہاں پروازی کبوتر بچے جتنے بھی ہیں نا جی جی اچھے دوستوں نے گفٹ لیے ہم سے یہ پرانی نسل کا کسوری کبوتر ہے کسوری کبوتر ٹھیک آپ اس کا پلہ دیکھیں جیسے ایگل کی طرح بالکل یہ کبوتر ہے جی چوئی صاحب کا گارڈر ایک نسل ہے گارڈر گارڈر مطلب جس طرح ٹی آر گارڈر اسٹرانگ جی جی گارڈر ہاں جی یہ انہوں نے نام رکھا ہوا ہے یہ اس کا بچہ ہے صحیح اس کا باپ بھی دکھاتا ہوں جی جی اس کا رزلٹ بہت اچھا ہے مطلب ہر طرح کا اس نے بالکل آندھی طوفان گرمی گٹا جو بھی ہے جی جی تو مثلا ہر موسم میں یہ اپنا رزلٹ اچھا دکھا رہا ہے بہت اچھا ٹھیک اور یہ چپڑا کبوتر ہے جی جی یہ ہمارے دوست ہیں معروف صاحب جی جو لاہور ہوتے ہیں یہ معروف صاحب ہاں جی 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 وہ بھی کپ میں لاہور کپ میں بھی سب سیکنڈ پوزیشن میں آ رہے ہیں وہ ماشاء اللہ یہ ان کے گھر کے یہ ٹیڈی کبوتر یہ بھی چوئی صاحب کے گھر کے چودھری کون چودھری امجد صاحب اچھا چودھری امجد صاحب جی ٹھیک یہ سکی بٹی والے ٹیڈی ہے جی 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 یہ دیکھیں پانچ نمبر ٹیڈی ہے صحیح زبردست یہ بھی ٹیڈی کبوتر ہے چودھری صاحب کے گھر کے اس پہ تھوڑا سا لال ڈورا ہے وہ ان کے کچھ ٹیڈی ہیں لال ڈورے والے بالکل اس کا ان کے کراس ڈال کے بنایا لیکن بہت اچھا ہے خود بہت اڑا ہے یہ جی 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 یہ کبوتر بہت اچھا ہے یہ جی جی مرزا عامر صاحب ہیں ملتان کے چیمپئن ہیں مرزا رستم میں ملتان بھی رہے ہیں یہ ان کے گھر کا پٹھا ہے کسوری اس کا رزلٹ بہت اچھا ہے اس کے ساتھ جو مادہ لگائی ہے وہ چوئی صاحب کے گھر کی ٹیڈی ہے صحیح یہ والی کہ جو ابھی کبوتر دکھایا اس کے ساتھ یہ لگی یہ مادہ لگائی ٹھیک ہو گیا زبردست طلحہ علی بھائی ملتان میں گرمی کیسی ہے یار یہ تو آج جی 45 ڈگری یہ جی سلیٹی کم ہو گیا یہ توصیف بھائی اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ ہے جی آپ کا پسندیدہ کبوتر دیکھ لیں مادہ ہے یہ اس کے بعد
یہ سلیٹی بھی ہے, یہ بھی معروف ہے کہ گھر کے, ان کا بچہ ابھی ملتان کپ میں دو پر کا ہے, وہ ریزسٹ اڑے گا. اچھا دو پر کا؟ ہاں دو پر کا بچہ ہے. جی جی یہ اس کی یہ مادی ہے؟ جی یہ مادی بھی مادہ ہے. یہ مادہ جون سی ہے, اس کا بچہ یہ کل کپ ہے, دو کلی کا اس کا بچہ ہے. بڑوں کے ساتھ ایک ڈیڑھ بجے دو بجے آرام سے بیٹھتا ہے, کھل کے بیٹھتا ہے. واہ زبردست. یہ اوپر ہے صحیح, ٹھیک ہو گیا. یہ بہت اچھا ہے, یہ پیور کمبگر کبوتر. اور یہ اپنے آغا شاہی صاحب اور یاسر کھوکر, ان کو بڑا پسند آیا تھا, ان کا فیورٹ کبوتر ہے یہ. آغا بھائی کو اور جی آغا شاہی صاحب جی جی اور ملک یاسر کھوکر. اچھا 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 ٹھیک, ان کا یہ فیورٹ کبوتر ہے. صحیح. اس کے بچے, ایک بچہ نیلا نکلتا ہے اور ایک مطلب اور جو ماں باپ کے جو کلر ہے, جو نیلا زیادہ اڑتا ہے. صحیح نیلا نکلتا ہے, وہ اڑتا بھی زیادہ ہے دوسرے سے. اچھا اپنے سے ڈیفرنٹ مثلا وہ بریڈ نکال جی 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 اس کے ساتھ ٹیڈی مادہ لگایا ہے لیکن بچے ایک نیلا نکالتے ہیں. صحیح زبردست. یہ وہ گارڈر کا ڈائریکٹ بچہ ہے. صحیح. چودھری صاحب کے اس کا بچہ بھی کل کپ میں اڑے گا جی, وہ ہارڈلی چھ پر کے. ٹھیک اس کا بچہ بھی مثلا کل ٹھیک کپ میں اڑے گا, چھ کلی کا ہے وہ بھی, چھ پر کے بچہ بڑوں کے ساتھ اڑے گا. ٹھیک بڑوں کے ساتھ اڑے گا جی. اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے. بھی دکھا دوں آپ کو جی جی آ جائیں, وہ ساتھ لیں کیبن میں چلتے ہیں. دھیان سے ہاں جانے دوں. جی یہ دوسرے کیبن ہے ان کا, جس میں یہ بھی جھولوں والے ہیں بھائی یہ سب. جی جی یہ بھی ان کے جھولوں والے کبوتر ہیں. یہ والا یہ والا ٹھیک استاد میں ہوں, سہیل میں ہوں. ٹھیک اسد بھائی یہ وائٹ کبوتر کون سا ہے؟ یہ والا یہ دیوان صاحب والے چودھری صاحب کے گھر, چودھری صاحب کے پاس بہت سارے بریڈر کبوتر ہیں. جی
میرے پاس تین چار انہوں نے گفٹ کیے مجھے. صحیح. اس کا بھی ریزلٹ بہت اچھا ہے. اس کے ساتھ گولڈن مادر لگی ہوئی ہے, وہ شاید بیٹھی ہے بچوں کے ساتھ. ریزلٹ بہت اچھا ہے اس کا. ٹھیک. چلائیں اسد بھائی دو تین کبوتر پکڑ کے ذرا شوق کروائیں ذرا ان کو. یہ 72 نمبر ٹیڑی ہے جی. 72 نمبر ٹیڑی جی. یہ چودھری صاحب کے گھر کے, چودھری امجد صاحب کا. چودھری امجد صاحب کے. اس کے بہن بھائی کپ میں اڑ رہے ہیں. صحیح جی. اور اچھا کبوتر ہے, اچھے رزلٹ ہے, بہت اچھا ہے. ٹھیک. یہ اس کا پیر ہے. زبردست. یہ معروف بھائی کے گھر کا کبوتر ہے جی. یہ کمگر کبوتر ہے. کمگر. ہاں جی. اور یہ اس کا رزلٹ بہت اچھا ہے, بہت ہی اچھا ہے جی. دیکھنے میں کبوتر ماشاء اللہ سے بہت خوبصورت ہے جی جی. تو اس مطلب نسلی کبوتر ہے یہ. صحیح. اور یہ اس کا پر جی ماشاء اللہ بہت زبردست ہے. یہ ٹیڈی کبوتر ہے, معروف بھائی کے گھر سے آیا ہے. معروف بھائی کے پاس سے ہمارے ایک دوست ہے لاہور میں, معین بلوچ. ہاں جی. بہت اچھا شوقین ہے وہ, مطلب اس کے دادا پردادا شروع سے ہی ان کے گھر کا ٹیڈی کبوتر ہے. ٹھیک. ان کو کمانڈو ٹیڈی کہتے ہیں. کمانڈو ٹیڈی. ہاں جی. بہت اچھے رزلٹ, بہت اچھے. ٹھیک. پر بالکل. یہ رانا رزاق صاحب ہیں مجھ والے, جن کے مگر کبوتر بڑے مشہور ہیں. رانا رزاق صاحب. ہاں جی جی. چونیا والے. جی جی. تو یہ معروف بھائی کے گھر ان کی بریڈ ہے, تو یہ خود بہت ایز سچ بہت اڑے. صحیح. مگر کبوتر ہے. تو اس کے بچے ابھی مطلب چھوڑے ہیں میں نے, انشاءاللہ بہت اڑیں گے. ٹھیک. یہ ساتھ سہیل میو کا لال کبوتر بڑے مشہور تھے, ملتان کے جو چیمپئن ہیں. یہ ان کا کبوتر ہے. یہ ان کا لال. ٹھیک. اس کا پر یہ جون سرے ہیں جی. یہ بھی ہاں, یہ اس کا تو میں کہتا ہوں کہ بچہ ہم نے فلحال بریڈ میں ڈالے ہوئے, لیکن ان کے بہت, یہ اس میں رائے صحیح صاحب ہے کمالیہ میں, چیمپئن ہے, اور ہمارے بہت اچھے محترم ہیں. یہ ان کے گھر کی بریڈ ہے. تو یہ چودھری صاحب کے پاس تھی, چودھری صاحب نے پھر مجھے گفٹ کیا. جی جی. اس کا پر نر بھی اسی مجھ والی کراس میں سے ہے, انہی کا بچوں کا بچہ ہے یہ. ٹھیک ہے. یہ جو ہمارے گھر کا کنگ ہے ٹیڈی, یہ اس کا بچہ ہے. اس کا بھائی میں نے استاد جی کو گفٹ کیا تھا, وہ 7 بجے ملتان میں بیٹھا تھا جی. اس کا بچہ, اس کا بھائی, اس کا بھائی, یہ اسی کی جھول کا بھائی ہے. صحیح. اس کا بچہ بھی کل کپ میں اڑ رہا ہے. صحیح. ٹھیک. یہ اسی میں جو میرے گھر میں کنگ ہے ٹیڈی, اس کا بچہ ہے. کمگر مادی کے ساتھ لگی. صحیح. اس کا پر ماشاء اللہ سے آپ کے پاس سارے ہی کبوتر بہت ہی زبردست اور خوبصورت ہیں. بس اللہ نے ہمارے اتنے اچھے دوست ہمیں دیے. بالکل بالکل. وہ خود بڑے اچھے شوقین ہیں, اور اوپر سے ماشاء اللہ سے آپ بھی بہت اچھے ہیں جو اپنے آپ بتا رہے ہیں کہ جی کہ یہ میرے مثلاً دوستوں نے دیے ہیں, پیارے استادوں نے دیے ہیں. کیونکہ آج کل کے دور میں کوئی کسی کو نہیں بتاتا, سب کہتے ہیں جی میرے گھر کے ہی. نہیں جی, بس میرے یعنی کہ ان کے پاس ہیں وہ میرے ہیں, ان کے میرے پاس ہیں ان کے. جی جی بالکل بالکل ایسا ہی ہے جی. دوستو یہ خلیفہ اسد بھائی کے بریڈر کبوتر ہے جو آپ یہ دیکھ رہے ہیں.
یہ بھی معروف ہے کہ کیسے ہے بیٹے یہ والا یہ کمانڈو ہے مین کمانڈو کمانڈو یہ ہے آگے پیچھے دونوں ہیں جی جی چھوٹے بڑے بھائی کھڑے صحیح جی یہ ان کا مین کمانڈو ٹیڈی کبوتر ہے بارے میں بتانا بھولیں اگر آپ تھوڑی اجازت دے تو جی جی بتائیں یہ ہمارے سابق پیر بھائی تھے عسکری شاہ جی جی ملتان میں چیمپئن رہے ہیں وہ بھی ٹھیک ان وہ چیمپئن بنے تھے تو وہ اس کی اس ان کبوتروں کی وجہ سے بناتے یہ تھے بھوت کبوتر بھوت کبوتر ہاں جی یہ ایک صحیح جی انہوں نے یہ مجھے تحفہ دیا تھا بہت پہلے جی جی تو اس کے بچے ابھی چھوڑے ہیں تو یہ اس کا رزلٹ بھی پورا ملتان جانتا ہے ان کے اور یہ بیسیکلی کبوتر جو استاد سہیل کے گھر کے ہی تھے استاد سہیل جی وہ پھر شاگرد تھے تو ظاہر بات ہے کبوتر وہ بالکل جی ٹھیک سمجھ چودھری علی بھائی جی بہت شکریہ جی آپ کا جی میں اب آپ کو ان کے کیج وغیرہ دکھاتا ہوں اور چھت دکھاتا ہوں ان کی آپ کو یہ والے جی جی چل جی جی یہ سارے نر ہیں ٹھیک چلو بھائی اندر نہیں جی بھائی یہ سیل نہیں کرتے یہ انہوں نے اپنے شوق کے لیے رکھے ہوئے ہیں Thank you.
حسنین علی بٹی جی، السلام علیکم، کیسے ہو آپ؟